هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن. کون لوگ ہدایت حاصل کر سکتے ہیں؟ سورہ بقرہ میں رب العزال فرماتا ہے ذالک الکتاب، یہ عظیم و شان کتاب۔ پہلی بات یہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ ذالک الکتاب، یہ عظیم و شان کتاب، لا ریب فیہ، اس کتاب میں کوئی شک نہیں ہے، یعنی من جانب اللہ، یہ اللہ پاک کی طرف سے کتاب ہے۔ اور جو احکام اس قرآن میں ہے یہ احکام یعنی سچے احکام ہے، جو بھی بات ہے یہ بات سچی ہے۔ تو پھر اللہ پاک فرماتا ہے ھُدًى لِّلْمُتَّقِینَ، یہ اس قرآن کریم میں ہدایت ہے کس کے لیے؟ متقین کے لیے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ متقین تو ویسے بھی ہدایت یافتہ ہوتے ہیں، تو مفسرین حضرات فرماتے ہیں کہ یہ متقین سے مراد چاہنے والے، جو ہدایت کو چاہتے ہیں ان کو ہدایت ملتی ہے، جو نہیں چاہتے ان کو کبھی ہدایت نہیں مل سکتی۔